پاکستان اقتصادی راہداری منصوبے کی اہمیت کے پیش نظر گوادر بندرگاہ اور وہاں کام کرنے والے غیر ملکی انجینئرز کا تحفظ ایک بڑا چیلنج ہے جس سے نمٹنے کے لیے پاک بحریہ مکمل طور پر تیار ہے۔ پاکستان نیوی اقتصادی راہداری کے آبی روٹ اور بندرگاہ کے تحفظ کو یقینی بنانے کے ساتھ ساتھ بلوچستان میں سول ملٹری تعلقات کی بہتری اور بلوچوں کی مرکزی دھارے میں شمولیت کے لیے بھی کوشاں ہے۔ کیڈٹ کالج اور ماڑا، بحریہ ماڈل اسکول گوادر اور جدید سہولیات سے آراستہ اور ماڑا کا اسپتال انہی کوششوں کا حصہ ہے۔ پاک بحریہ سمندر کے راستے حملہ آور ہونے والے دشمن کے خلاف مضبوط ڈھال ہونے کے ساتھ ساتھ بحری قزاقوں اور دہشت گردوں کی سرکوبی کے لیے بھی مؤثر ترین فورس ہے۔ سرحدوں کی محافظ پاک بحریہ ہر قسم کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔